زغرا زغرا يا زغرا. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لكبائره ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك سب ملك ظلمت نفسي ظلمت ظلمت وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اے خدا آج تو نے ہم پر احسان کیا، اگر معرفت کی آنکھوں سے دیکھیں ہم گنہگار کہاں اور دعائے کمیل کہاں. دعائے کمیل مولا علی کا دسترخوان ہے، دعائے کمیل انبیاء کا دسترخوان ہے، دعائے کمیل اہل بیت کا دسترخوان. اے خدا آج تو نے ہم گنہگاروں پہ کتنا کرم کیا کہ اہل بیت کے دسترخوان پہ ہمیں بلا لیا، اب جو مانگو گے نہ مل جائے گا. مگر انداز سیکھیں، دعا طریقہ ہوتا ہے دعا مانگنے کا، وہ بھی سیکھ لیں آج. دعا مانگنے کا طریقہ کیوں، ایک کی دعا قبول ہوتی دوسرے کی نہیں ہوتی، اس کو ٹیکنک نہیں آتی دعا قبول کرنے کی. ایک تو آنسو اور مانگنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے. اب سنیے ایک گنہگار آتا ہے کیسے دعا مانگتا ہے، امام رضا کیا کہتا ہے. مولا رضا اگر میں کہوں میں آپ کا شیعہ ہوں، آپ پلٹ کر کہیں گے تجھ میں میرے شیعوں کی کوئی نشانی نہیں. شیعہ بننا بہت بڑی بات، شیعہ وہ ہے جس کی نماز تہجد قضا نہ، شیعہ وہ ہے جو گناہ کبیرہ اور صغیرہ نہیں کرتا. ہم شیعوں کے غلام خادم بن جائیں تو بڑی بات. کہتا مولا میں یہ نہیں کہتا میں آپ کا شیعہ ہوں، کیسے مانگے دعا. مولا اگر میں کہوں میں آپ کا محب ہوں، میں آپ سے محبت کرنے والا ہوں، آپ پلٹ کر کہیں گے اگر تجھے مجھ سے محبت تھی تو نے میرے سامنے گناہ کیوں کیے، گناہ کر کے تو نے میرا دل زخمی کیا. ہم گناہ کر کے امام زمانہ کا دل زخمی کرتے ہیں. سب سے زیادہ امام زمانہ کا دل زخمی کب ہوتا ہے، جب مومن آپس میں لڑتے ہیں. کیوں ظہور نہیں ہوتا کہ دنیا کے سارے شیعہ متحد ہو جائیں، متقی ہو جائیں، میرا جلد ظہور ہو جائے گا. امام کا دل زخمی ہوتا. اب کیسے دعا مانگے، یہ بھی نہیں کہہ سکتا میں شیعہ ہوں، یہ ٹیکنک بتا رہا ہوں. یہ بھی نہیں کہہ سکتا میں آپ سے محبت کرتا ہوں. اگر محبت جہاں بھی ہو، امام آپ کو دیکھ رہے ہیں 12 کے 12 امام، قرآن کہتا ہے رسول خدا بھی شاہد ہے. شاہد کون ہوگا جو دیکھ رہا ہے. امت وسط یعنی اہل بیت 14 معصومین، ہم کہیں چھپ نہیں سکتے، جہاں بھی گناہ کریں 14 معصومین ہمیں دیکھ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. یعنی جو گناہ کرتے اللہ کی بھی توہین، پنجتن کی بھی توہین، 12 امام کی بھی توہین. مولا میں کیسے کہوں میں آپ سے محبت کرتا ہوں، آپ کہیں گے اگر تو مجھ سے محبت کرتا تھا پھر تو نے گناہ کر کے میرا دل کیوں زخمی کیا. اب مانگے تو کیسے مانگے، نہ یہ کہہ سکتا ہے میں شیعہ ہوں، نہ کہہ سکتا ہے محب ہوں. اب یہ ٹیکنک بتلا رہا ہوں، اب کیا کہتا ہے. کہتا مولا رضا میں یہ نہیں کہتا میں شیعہ ہوں، میں یہ بھی نہیں کہتا میں آپ کا محب ہوں، میں گنہگار ہوں، مگر ایک بات میں کہتا ہوں وہ 100% سچ ہے. مولا رضا میں آپ کا مہمان ہوں، مہمان ہوں، مہمان ہوں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں مہمان اگر کافر بھی ہو اس کا احترام کرو. میں کافر نہیں، میں آپ کے دادا حسین کا آزادار ہوں، آزادار ہوں. اس کی فوراً دعا قبول ہو گئی. اللهم عجل وليك الف
فراق.